سے ایک آدمی نے جگہ خرید دی. اب اس کی بچی کو کسی نے دیکھا بوائے فرینڈ کے ساتھ, باپ کو جا کے بتایا یار تمہاری بیٹی تو ادھر بیٹھی ہوئی تھی. وہ ایک دم کہتا ہے خیر میں آ گیا, کہہ رہے ایک دفعہ ہو گیا دوبارہ برداشت میں نے کہا کہ گھر سے